خبر ہے کہ محکمہ جنگلات وائلڈ لائف کی بھی سنی گئی ہے۔ ترقیاتی سکیموں کے لیے 32 ارب 42 کروڑ روپے سے زائد فنڈز کی منظوری دے دی گئی۔ چیئرمین پی این ڈی حبیب الرحمان گیلانی کی زیر صدارت صوبائی ورکنگ پارٹی کے اجلاس میں فنڈز کی منظوری دی گئی۔ اسی پر بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز اویس ورک سے۔ جی اویس۔ جی بالکل، حکومت پنجاب نے رواں مالی سال 2018 سے 2019 کے دوران صوبائی محکمہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کی صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کے خصوصی اجلاس میں جنگلات وائلڈ لائف اینڈ فشریز سیکٹر کی ترقیاتی اسکیم کو مکمل کرنے کے لیے مجموعی طور پر 32 ارب 42 کروڑ 62 لاکھ 61 ہزار روپے کی منظوری دی ہے۔ اجلاس میں صوبائی سیکٹری پی این ڈی افتخار علی ساہو سمیت متعلقہ صوبائی محکمہ جات کے اعلیٰ افسران اور پنجاب پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کے ممبران نے خصوصی طور پر شرکت کی، جبکہ صوبائی ورکنگ پارٹی کے خصوصی اجلاس میں جنگلات وائلڈ لائف اینڈ فشریز سیکٹر کی جس اسکیم کی منظوری دی گئی، جس میں گرین پاکستان پروگرام کے تحت صوبہ پنجاب میں جنگلات کی ڈیولپمنٹ اور بحالی جو ہے اس کے لیے 32 ارب 42 کروڑ 62 لاکھ 61 ہزار روپے شامل ہیں۔ جی، ترقیاتی اسکیموں کے لیے اربوں روپے کی منظوری دے دی گئی۔ شکریہ اویس ورک۔